إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط، إن إبراهيم لحليم أواه منيب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونا کے بعد میں نے سورہ ہود کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس آیت کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات طیبہ سے ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام لا ولد تھے، بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے تھے، اور اللہ نے انہیں بطور آزمائش، بطور امتحان بڑھاپے کے اس مرحلے تک اولاد کی نعمت سے محروم کر رکھا تھا. پر ابراہیم علیہ السلام کو اللہ سے امید تھی، قوی امید تھی کہ اللہ ضرور اولاد کی نعمت سے نوازے گا. وہ دعائیں کرتے رہے، مناجات کرتے رہے، اور بالآخر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑھاپے میں ان کی یہ ارمان پوری کی. اولاد کی بشارت سنانے کے لیے ملائکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں آئے، تو اس حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ ہود کی اس آیت میں فرمایا کہ فلما ذهب عن ابراہیم الروع، جب ابراہیم کا خوف جاتا رہا، وجاءته البشرى، اور انہوں نے خوشخبری سنی اولاد کی، یجادلنا فی قوم لوط، تو اچانک وہ ہم سے قوم لوط کے سلسلے میں بحث کرنے لگے، تکرار کرنے لگے. ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب، یقیناً ابراہیم بڑے بردبار، نرم دل اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بندے تھے. اصل میں دیکھیے، جو فرشتے آئے تھے ابراہیم علیہ السلام کے پاس، انسانی شکل میں آئے تھے، انسانی روپ میں آئے تھے، اجنبی انسانوں کی شکل میں آئے تھے. ابراہیم علیہ السلام نے انہیں انسان سمجھ کے ان کی مہمان نوازی کا سامان کیا، وہ کھا نہیں رہے تھے. ظاہر بات ہے، فرشتے ہیں تو کیوں کھائیں گے. ابراہیم علیہ السلام نے انسان سمجھ کے ان کے لیے مہمان نوازی کا انتظام کر دیا تھا. جب وہ کھا نہیں رہے تھے، ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے، کیونکہ نہ کھانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کسی برے ارادے سے آئے ہیں، یہ نقصان پہنچانے کے ارادے سے آئے ہیں. لیکن بعد میں ابراہیم علیہ السلام کو فرشتوں نے خود بتایا کہ ہم انسان نہیں، ہم فرشتے ہیں، اور ہماری آمد کے دو مقاصد ہیں. پہلا تو کہا کہ آپ کو اللہ کی جانب سے اولاد ہونے والی ہے اس بڑھاپے میں، جب آپ کی بیوی بانجھ ہے اور آپ بڑھاپے کی انتہا کو پہنچ چکے ہیں، آپ کو اولاد ہونے والی ہے، اولاد کی بشارت دی گئی، اولاد کی خوشخبری سنائی گئی. لیکن یہ جو فرشتے آئے ہوئے تھے، اولاد کی خوشخبری دینے کے ساتھ ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے ہی میں لوط علیہ السلام کی قوم بھی تھی، جو بدکاریاں کرتی تھی، ہوموسیکس کے جرم میں مبتلا تھی، ان پر عذاب بھی لے کر آئے تھے یہ فرشتے. قرآن کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب اولاد کی بشارت سنائی گئی، کتنی بڑی خوشخبری تھی یہ ان کے لیے، کتنی بڑی بشارت تھی ان کے لیے. لیکن جیسے ہی انہوں نے یہ ساتھ میں یہ بھی سنا کہ
یہ فرشتے عذاب بھی لے کر آئے ہیں قوم لوط پر، ابھی قوم لوط پہ عذاب آئے گا اور یہ قوم تباہ ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی. تو قرآن کہتا ہے کہ وہ بشارت کو بھول گئے، اولاد کی خوشخبری کو بھول گئے، اور کسی بھی طرح سے قوم لوط کو بچانے کی فکر کرنے لگے تاکہ ان نادانوں کو ذرا سی اور مہلت مل جائے، ذرا سا موقع مل جائے تاکہ وہ سمجھ جائے. تو قرآن کہتا ہے کہ وہ ملائکہ سے، فرشتوں سے تکرار کرنے لگے، بحث کرنے لگے. قرآن جدال کا لفظ استعمال کرتا ہے، یجادلون فی قوم لوط، بشارت کو بھول گئے، لیکن جیسے ہی سنا کہ عذاب اس قوم پہ آنے والا ہے، اس قوم کے سلسلے میں ابراہیم ہم سے تکرار کرنے لگے، بحث کرنے لگے. کیا کہہ کر؟ ان فیہا لوطا، ٹھیک ہے کہ وہ بری قوم ہے، لیکن اسی قوم کے درمیان لوط جیسے صالح پیغمبر بھی تو ہیں. لوط علیہ السلام کے وجود کا حوالہ دے کر ابراہیم خلیل اللہ چاہ رہے تھے کہ کسی طرح یہ عذاب ٹل جائے. قرآن ابراہیم علیہ السلام کی اس رحم دلی کا تذکرہ کرنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو تین صفات سے یاد کرتا ہے، ان ابراہیم لحلیم اواب منیب، ابراہیم بڑے بردبار ہیں، حلیم بردبار، اواب بڑے نرم دل، منیب اللہ کی طرف رجوع کرنے والے. حضرات اس واقعے سے میرا جو موضوع ہے آج، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو یہاں جن تین صفات سے یاد کیا اس میں جو پہلی صفت ہے یہ میرے آج کے خطبے کا موضوع ہے. اللہ نے کہا ابراہیم علیہ السلام حلیم تھے، ان ابراہیم لحلیم، حلم، یہ آج میرے خطبے کا موضوع ہے. ایک ہے علم عین سے، وہ نہیں، یہ حلم حا سے. حلم کیا چیز ہے؟ ایک ایسی مبارک صفت ہے یہ جو بہت کم انسانوں میں پائی جاتی ہے، حالانکہ کامیاب زندگی گزارنے کے لیے یہ صفت حلم بہت ضروری، ایک اچھا انسان بننے کے لیے یہ صفت حلم بہت ضروری، ایک آئیڈیل مسلمان بننے کے لیے صفت حلم بہت ضروری، ٹھنڈے مزاج سے معاملات کو ڈیل کرنا، عفو درگزر سے کام لینا، انتقامی مزاج نہ رکھنا، کوئی ہمارے ساتھ جہالت کرے جواب میں جہالت نہیں کرنا، کوئی ہمارے ساتھ بدزبانی کرے جواب میں بدزبانی نہیں کرنا، کوئی ہمارے ساتھ گالی گلوچ کرے تو جواب میں گالی گلوچ نہیں کرنا. سامنے والا جتنی جہالت کر لے ہمیں اپنی شرافت کے دائرے سے باہر نہیں نکلنا، ہمیں بے قابو نہیں ہونا، ہم اپنے آپے سے باہر نہیں ہونا. ہمارے ارد گرد رہنے والے، ہمارے ساتھ برا رویہ کرنے والے، وہ جو بھی کر لے ہم اپنے اخلاق، اپنی شرافت، اپنے ٹھنڈے مزاج کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. یہ صفت حلم ہے، حلم جسے اردو زبان میں بردباری کہا جاتا ہے، عربی میں جسے حلم کہتے ہیں اردو زبان میں اسے بردباری کہا جاتا ہے. یہ بہت عظیم صفت ہے، اور اس صفت کی اہمیت کے لیے اتنا کافی ہے اللہ رب العزت نے اپنا نام، جو نام اللہ کے اسماء حسنہ ہیں 99 نام اللہ کے ہمیں بتائے گئے، اللہ نے کہا میرا یہ نام ہے، ان ناموں میں سے ایک نام ہے حلیم. قرآن مجید کی کئی آیتوں میں اللہ رب العزت کو حلیم کے نام سے یاد کیا گیا. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، جان رکھو کہ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور حلیم ہے، بردبار ہے. واللہ شکور حلیم، اللہ بہت شکر گزار، بندوں کے اعمال کو قبول کرنے والا اور بڑا بردبار ہے. یہ صفت اللہ کی مبارک صفات میں سے ہے، اور یہی صفت حلم ہے اللہ کی، جو ہمارے گناہوں کے باوجود، ہماری خطاؤں کے باوجود، ہماری معصیتوں کے باوجود وہ ہمیں اپنی نعمتوں سے نوازے جا رہا ہے. اس کا حلم ہے، اس کا صبر ہے، اس کی برداشت ہے. اپنے حلم کی وجہ سے وہ بندوں کی جہالتوں کو برداشت کرتا ہے، بندوں کی گستاخیوں کو برداشت کرتا ہے، بندوں کی نادانیوں کو برداشت کرتا ہے، بندوں کی بے ادبیوں کو برداشت کرتا ہے، معاف کرتا ہے، درگزر کرتا ہے. اللہ کی صفت حلم ہے جس کی وجہ سے یہ دنیا چل رہی ہے، دنیا قائم ہے. اگر اللہ کی یہ صفت حلم نہ ہوتی،
اللہ اگر حلیم نہ ہوتا تو وہ غفور نہ ہوتا وہ رحیم نہ ہوتا اگر اللہ کے پاس یہ صفت حلم نہ ہوتی اور نتیجے میں ہم انسان اپنے گناہوں کے سبب کب کے برباد کر دیے جاتے اور کب کے ہم عذاب کا لقمہ بن گئے ہوتے یہ اللہ کی صفت حلم ہے کہ جو ہماری معصیتوں کے باوجود ہم نوازے جا رہے ہیں جینے کا موقع ہمیں دیا جا رہا ہے نعمتوں کی بارش ہم پہ ہو رہی ہے اسی لیے اللہ رب العزت کو بندوں میں بھی یہ صفت بہت پسند ہے وہ چاہتا ہے کہ اس کے بندے بھی حلیم بنیں یہ صفت اپنے اندر پیدا کریں بردباری کی صفت تحمل کی صفت اس لئے اس نے قرآن مجید میں اپنے پیغمبروں کو جن صفات سے اللہ نے یاد کیا ہے ان میں سے حلم بھی ہے چنانچہ قرآن میں تین پیغمبروں کو حلیم کہا گیا ایک تو ابراہیم خلیل اللہ جیسا کہ بھی ابھی ہم نے خطبے کی شروع میں آپ کو بتایا اِنَّ عِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ أَوَّاهٌ مُنِيبٌ دوسرے اسماعیل علیہ السلام ان کی پیدائش سے پہلے ان کی ولادت سے پہلے جب اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بشارت دی تمہیں ایک اولاد ہونے والی ہے اس اولاد کی جو صفات اللہ نے بتائی گا فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٌ ہم نے ابراہیم کو ایک ایسے لڑکے کی بشارت دی جو لڑکا حلم والا بردبار لڑکا تم بھی حلیم ہو ابراہیم اور تمہاری ہونے والی اولاد بھی حلم والی ہوگی فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ اور اللہ کے ایک اور پیغمبر شعیب علیہ السلام شعیب علیہ السلام سے ان کی قوم نے کہا اِنَّكَ لَأَنْتَ الْحَلِيمُ الرَّشِيدُ اِنَّكَ لَأَنْتَ الْحَلِيمُ الرَّشِيدُ تم بڑے بردبار ہو بڑے سمجھدار ہو شعیب اللہ کے پیغمبروں کی صفت ہے یہ حلم صفت حلم اللہ کو بندوں میں یہ صفت بہت پسند ہے ایک موقع سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بحرین سے ایک وفد آیا عبدالقیس کا وفد کہا جاتا ہے اس وفد کا نام تھا وفد عبدالقیس عبدالقیس ان کے اجداد میں سے کسی کا نام تھا اجداد کے نام پہ قبیلے کا نام پڑا اس قبیلے کا نمائندہ وفد پیارے نبی کی خدمت میں پہنچا وفد کے سردار کا نام تھا اشج ان کے سردار کا نام تھا اشج جب یہ وفد پیارے نبی کی خدمت میں پہنچا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وفد کے جو سردار اشج تھے ان کے اندر چند صفات دیکھ کر ان کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا اِنَّ فِيكَ لَخَصْلَتَيْن يُحِبُّهُمَ اللَّهِ الْحِلْمُ وَالْأَنَاهِ آپ نے فرمایا اشج تمہارے اندر دو ایسی صفتیں میں دیکھ رہا ہوں جو اللہ کو بے حد پسند ہیں یہ دو صفتیں جس بندے کے اندر ہوتی ہیں وہ بندہ اللہ کے نزدیک بڑا محبوب ہوتا ہے بڑا پیارا ہوتا ہے کہا کیا ہے صفتیں الحلم والانا الحلم والانا پہلی صفت تم بڑے حلیم معلوم ہوتے ہو بڑے بردبار معلوم ہوتے ہو بڑا تحمل ہے تمہارے اندر بڑا صبر ہے تمہارے اندر اور یہ صفت اللہ کو بہت پسند ہے اور دوسری چیز الانا ہر کام کو سلیقے سے کرنا اطمینان سے کرنا جلد بازی کے بغیر جلد بازی پسندیدہ صفت نہیں ہے کہا کہ تمہارے اندر سلیقہ نظر آ رہا ہے حلم اور بردباری نظر آ رہی ہے اور اللہ کو یہ صفت بہت پسند ہے حضرات عرب کا معاشرہ جس معاشرے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے یہ معاشرہ عجیب منفی صفات کا حامل تھا پیارے نبی کی بعثت سے پہلے یہ معاشرہ عجیب و غریب صفات کا حامل تھا اور ان میں سے ایک یہ کہ جہالت کا دور دورہ تھا ہر طرف جہالت ایک تو جہالت اور دوسری جہالت پہ فخر اس معاشرے کے ایک فرد کو فخر تھا اپنی جہالت پہ اس دور کا ایک شاعر فخر کرتے ہوئے کہتا ہے اَلَا لَا يَجْهَلَنْ أَحَدٌ عَلَيْنَا فَنَجْهَلَ فَوْقَ جَهْلِ الْجَاهِلِينَ کہتا ہے کوئی ہمارے ساتھ جہالت نہ کرے اور جو ہمارے ساتھ جہالت کرے وہ سن لے کہ ہم اس سے بڑے جاہل بن کے دکھائیں گے ہمارے ساتھ جہالت کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا اس لیے کہ ہم اس سے بڑے جاہل بن کے دکھانے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں یہ مزاج تھا عرب قوم کا جہالت میں فخر کرنے کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاشرے کی تربیت جن صفات کے حوالے سے کی ان میں سے یہ بھی آپ نے معاشرے کو سمجھایا
ان کی فکر اور ان کی سوچ کو نئی رخ اور نئی سمت آپ نے دی اور بتایا کہ جہالت انسان کے لیے عیب ہے، جہالت کوئی قابل فخر چیز نہیں ہے، جہالت انسان کو حیوان بناتی ہے، اور حیوانیت پہ فخر کرنا یہ جو ہے انتہائی گھٹیا صفت ہے۔ کہا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ شرافت شرافت ہے جس پہ فخر کیا جاتا ہے، شریف بنو زندگی میں، نہ جاہل بنو اور نہ جاہلوں کے منہ لگو اور نہ ہی جاہلوں کو اہمیت دو زندگی میں۔ کہا تمہیں کیا بننا ہے اور کیسے بننا ہے؟ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا۔ زندگی میں جب بھی کسی جاہل سے سابقہ پڑ جائے وہاں کھڑے ہو کے بات نہ کرو، گفتگو نہ کرو، اس کو اہمیت نہ دو، بس سلام کہہ کے آگے بڑھ جاؤ۔ اس لیے کہ جاہل سے بات کر کے تم اس وقت تک جیت نہیں سکتے جب تک کہ اس سے بڑے جاہل نہیں بنو گے۔ اپنی شرافت پہ باقی رہتے ہوئے تم کبھی جیت نہیں سکتے جاہل سے بات کر کے۔ اس لیے پیارے نبی نے معاشرے کی تربیت اس نقطے پر کی کہ اپنے اندر تحمل پیدا کرو، حلم پیدا کرو، بردباری پیدا کرو، عفو درگزر کا مزاج پیدا کرو، شرافت پیدا کرو، مروت پیدا کرو اور انسانیت پیدا کرو، اور جہالت اور جہالت کے مظاہر سے ہمیشہ زندگی میں دور رہو۔ حضرات، انبیاء و رسول علیہ السلام کی شخصیتیں، انبیاء و رسول علیہ السلام کی زندگیاں اس صفت حلم کا بہترین نمونہ پیش کرتی ہیں کہ ایک نبی کتنا حلیم ہوتا ہے، کتنا بردبار ہوتا ہے، کتنا درگزر کرنے والا ہوتا ہے، کتنا غصے کو پینے والا ہوتا ہے، اور بدلے کے مزاج سے، انتقامی مزاج سے کتنا دور ہوتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزرے ہوئے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر کے حوالے سے بتایا کہ ان کی امت نے اس پیغمبر کو اتنا مارا کہ پیغمبر کو لہو لہان کر دیا۔ مار مار کے پیغمبر کو امت نے لہو لہان کر دیا، اور پیغمبر ہیں کہ خون کو پوچھے جا رہے ہیں، ٹپکتے ہوئے خون کو پوچھے جا رہے ہیں، اور اللہ سے اپنی قوم کے حق میں دعا کیے جا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہم اغفر لقومی فإنہم لا يعلمون۔ اے اللہ میری اس قوم کو معاف کر دے، انہوں نے مجھے ابھی جانا نہیں ہے، پہچانا نہیں ہے، اس لیے میرے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں۔ مار کھانے کے بعد، زخمی ہونے کے بعد، خون بہانے کے بعد بھی یہ کہنا مارنے والوں کو، یہ میرے لوگ ہیں، یہ میری قوم ہے، اور پھر ان کے لئے مغفرت کی دعا کرنا کہ اللہ میں نے بھی معاف کر دیا ہے، تو بھی معاف کر دے، اور پھر ان کے لئے عذر ڈھونڈنا۔ فَإِنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، انہوں نے میرے ساتھ ایسا سلوک اس لئے کیا ہے، انہوں نے ابھی مجھے جانا نہیں ہے، پہچانا نہیں ہے۔ دیکھو ایک نبی کے ظرف میں کتنی وسعت ہوتی ہے، ایک نبی کے دل میں کتنی وسعت ہوتی ہے، ایک نبی اپنے سینے میں کتنا بڑا دل رکھتا ہے۔ معاشرے والوں کی جہالتیں، معاشرے والوں کی بے ادبیاں، معاشرے والوں کی نادانیاں، معاشرے والوں کی ایذا رسانیاں، سب کچھ ایک نبی خوشی خوشی برداشت کر لیتا ہے، مگر دامن حلم کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ وہ بدلہ لینے کی بات نہیں کرتا، وہ انتقام لینے کی بات نہیں کرتا، اور وہ ان پر عذاب آنے کو اچھا نہیں سمجھتا۔ پیارے نبی کی حیات طیبہ، پیارے نبی کی زندگی کو دیکھئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اس حوالے سے، اس صفت حلم کے حوالے سے بے مثال نمونے رکھتی ہے۔ ایک بدو آیا، دیہاتی، سیدھے آیا۔ اب اس کی ضرورت کیا ہے؟ اس کی ضرورت ہے بیت المال سے کچھ اسے ہیلپ چاہیے، بس بیت المال سے اسے کچھ مال چاہیے۔ اب مانگ رہا ہے کس طریقے سے، کس طریقے سے، دیکھئے۔ آیا سیدھے پیارے نبی کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں چادر تھی، چادر ڈالے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدھے آیا وہ بدو، اور اس زور سے وہ چادر پکڑ کے کھینچا، یعنی پیارے نبی کو اپنی جانب متوجہ کرنا چاہ رہا ہے، اور متوجہ کرنے کا طریقہ یہ، چادر پکڑ کے یوں کھینچا۔ راوی حدیث کہتے ہیں میں نے دیکھا اس شدت سے اس نے وہ چادر کھینچی کہ پیارے نبی کی گردن مبارک پہ چادر کے نشان بیٹھ گئے۔ اچھا کھینچا، کھینچنے کے بعد کیا کہنے لگا؟ یا محمد، اے محمد، اعطنی من مال اللہ الذی اعطاک، مجھے ذرا مال چاہیے۔ کون سا مال؟ جو مال کہ اللہ نے تمہیں دے رکھا ہے۔
اور ایک دوسری حدیث کے الفاظ ہیں، اس نے کیا کہا جانتے ہیں؟ فَإِنَّكَ لَا تُعْتِينِ مِن مَالِكَ وَلَا مَالِ أَبِيكَ، اللہ کے مال میں سے دو وہ تمہارا بھی نہیں تمہارے باپ کا بھی نہیں، تمہارا بھی نہیں تمہارے باپ کا بھی نہیں، دو اس میں سے مجھے. راوی حدیث کہتے ہیں پہلے تو کھینچا نشان بیٹھ گئے، اور پھر لہجہ ایسا زبان ایسی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مڑ کر دیکھا، دیکھا تو ایک بدو ہے، ایک دیہاتی ہے. راوی حدیث کہتے ہیں فضحک، دیکھا کہ بدو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کر ہنس پڑے، اللہ اللہ ہنس پڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور وَأَمَرَ لَهُ بِالْعَطَا، صحابہ سے کہا بیت المال سے جاؤ اس کو کچھ مال دے دو. کیا کیا اخلاق ہے، یہ کتنی بڑی بات ہے. پیارے نبی جانتے تھے وہ بدو ہے، اور جو بدو دیہاتی ہوتے تھے، خود قرآن نے کیا کہا، بدو یہ تہذیب سے ناشنا ہوتے ہیں، اخلاق سے بہت دور ہوتے ہیں، ادب کیا چیز ہے انہیں نہیں معلوم ہوتا ہے، وہ ایسے کلچر میں بچپن ہی سے پروان چڑھتے ہیں. قرآن نے کہا الاعراب اشد کفرا ونفاقا واجدر الا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله، یہ بدو کافر ہوتے ہیں تو کفر میں سخت، منافق ہوتے ہیں تو نفاق میں سخت، اور اگر مسلمان ہوتے ہیں ادب اور اخلاق سے ناواقف. پیارے نبی جانتے تھے اس کے عذر کو، اس کی مجبوری کو، یہ بدو ہے، تو دیکھو کہ اس کی گستاخیوں کو، اس کی بے ادبی کو کتنے ٹھنڈے مزاج سے برداشت کیا. ہاں گردن مبارک پہ نشان بیٹھ گئے، برا نہیں سمجھا. اور یہ لہجہ دو اللہ کے مال میں سے وہ تمہارا بھی نہیں تمہارے باپ کا بھی نہیں، اس لہجے کو بھی آپ نے برداشت کیا، نہ غصہ ہوئے نہ بیزار ہوئے، الٹا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دل جیتنے کے لیے اس کے چہرے کو دیکھ کے مسکرایا، ہنس دیے، اور صحابہ کو حکم دیا کہ ادا کر دو، کچھ مال دے دو اس کو. ایک اور بدو آیا، پیارے نبی نے اس سے قرض لیا تھا، قرض میں ایک جانور لیا تھا، وقت سے پہلے آ گیا قرض کا مطالبہ کرنے کے لیے، واپس کرو. راوی حدیث کہتے ہیں فَأَغْلَظَ لَهُ الْقَوْلِ، سخت جملے کہہ رہا پیارے نبی سے، سخت باتیں کہہ رہا پیارے نبی سے، بے ادبی کر رہا پیارے نبی سے. پیارے راوی حدیث کہتے ہیں فَهَمَّ بِهِ أَصْحَابُهُ، صحابہ سے یہ بے ادبی دیکھی نہیں گئی، پیارے نبی سے ایسے لہجے میں بات کر رہا ہے، ادب نہیں، سلیقہ نہیں، تہذیب نہیں. فہم ابھی اصحابو، صحابہ نے چاہ کے اس کو پکڑیں، اس کو ماریں، اس کو ڈانٹیں. پیارے نبی نے صحابہ سے کہا دعو دعو، کہا خاموش رہو، جو کہتا کہنے دو. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑی بات کہی، کہا ان لصاحب الحق مقالا، حقدار کو ہمیشہ کہنے کا حق ہوتا ہے، اس کا حق میرے پاس ہے، مجھے لوٹانا ہے، وہ حقدار ہے، حقدار کو کچھ کہنے کا حق ہمیشہ ہوتا ہے، ہمیں اتنا تو برداشت کرنا چاہیے. ان لصاحب الحق مقالا، پھر آپ نے کہا جاؤ دیکھو جو جانور میں نے لیا، جیسا جانور، جس عمر کا جانور، ڈھونڈو اور اس کو واپس کرو. صحابہ نے آ کے بتایا اللہ کے نبی اس عمر کا جانور نہیں ہے، جو بھی جانور ہے اس سے بہتر ہے. آپ نے کہا ادا کر دو، بہتر صحیح، اس لیے کہ حسن اخلاق کا ایک مظہر یہ ہے کہ کسی سے قرض لو تو قرض کی ادائیگی اچھے طریقے سے کی جائے. ٹھیک ہے کہ کم عمر کا جانور ہم نے لیا، بڑی عمر کا صحت مند جانور، توانا جانور ہم اسے دے رہے، یہ بھی اخلاق کا مظہر ہے. یہ کتنی عظیم بات ہے، یہ کتنی عظیم اخلاق ہیں. انبیاء اور رسول علیہ السلام کی ہستیاں اس صفت حلم کا، بردباری کا اعلیٰ نمونہ ہوا کرتی تھی، اور جس کے اندر یہ صفت حلم آتی ہے اسی کے اندر تحمل آتا ہے. تحمل کسے کہتے ہیں؟ قوت برداشت، قوت برداشت. کامیاب ہے وہ زندگی جس زندگی میں قوت برداشت ہو، اور ناکام ہے وہ زندگی جہاں قوت برداشت نہ ہو. آپ شوہر کی حیثیت سے بیوی کی غلطیوں کو برداشت کرنے کی سکت نہیں رکھ سکتے، آپ کی ازدواجی زندگی ناکام. عورت بیوی ہونے کی حیثیت سے شوہر کی غلطیوں کو برداشت کرنے کی طاقت نہ رکھے، ناکام ہے وہ زندگی. والدین والد ہونے کی حیثیت سے بچوں کی غلطیوں کو برداشت کرنے کی سکت نہ رکھے، ناکام ہے وہ گھریلو زندگی. قوت برداشت، دوسروں سے ہمیں جو زندگی میں تکلیف پہنچتی ہے، دوسرے جو ہماری مرضی کے خلاف جاتے ہیں، زندگی میں انہیں برداشت کر کے چلنا، یہ تحمل کی صفت، یہ کب پیدا ہوتی ہے؟ یہ صفت حلم ہو تو ہی پیدا ہوتی ہے. صفت حلم اگر ہمارے اندر نہ ہو، یہ تحمل کی صفت پیدا نہ ہوئی ہو.
يعني النبي فرماده المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. يعني النبي فرماده ومؤمن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے، لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے، لوگوں سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے، وہ بہت بہتر ہے اللہ کے پاس اس مومن کے مقابلے میں جو نہ لوگوں سے ملتا جلتا ہے، نہ لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے، اور نہ ہی لوگوں سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کا حوصلہ رکھتا ہے. حضرات، اگر ہماری زندگیاں اس ایک صفت حلم سے خالی ہو جائیں، ہماری زندگیوں میں اگر حلم کی یہ صفت نہ ہو، تو ہمیں زندگی میں بڑی بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے. ہماری زندگی میں بہت ساری منفی صفات ہم پہ غالب آ جاتی ہیں، جن میں سب سے پہلے جس کے اندر حلم نہ ہو، بردباری نہ ہو، وہ شخص مغلوب الغضب ہو جاتا ہے. مغلوب الغضب کسے بولتے ہیں؟ غصے پہ کنٹرول نہیں، غصے پہ کنٹرول نہیں. اور یاد رکھو، یہ کوئی کمال کی بات نہیں. ہم سمجھتے ہیں بڑی بہادری کی بات ہے، بڑی جرأت کی بات ہے، غصہ آیا کسی کو تھپڑ مار دیا، غصہ آیا کسی کو گالی دے دیا، غصہ آیا کسی کو لات مار دیا. ہم سمجھتے ہیں بڑے ہمت والے، بڑے عظیم انسان ہو گئے کہ دنیا والوں کو اپنے غصے سے ڈرائیں. شریعت کہتی ہے معاشرے کا سب سے بڑا بزدل تو ہے، معاشرے کا سب سے بڑا بزدل تو ہے، جسے اپنے نفس سے لڑ کر جیتنا نہیں آیا، جسے اپنے غصے پہ قابو پانا نہیں آیا. اگر صفت حلم ہمارے اندر نہ ہو، ہم مغلوب الغضب ہو جائیں گے. مغلوب الغضب کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی غصہ آتا ہے آؤٹ آف کنٹرول. حلم ہے جو آپ کو غصے کی حالت میں بھی ہمیشہ کنٹرول میں رکھتا ہے، اخلاق کے دائرے میں رکھتا ہے، شرافت کے دائرے میں رکھتا ہے، انسانیت کے دائرے میں رکھتی ہے صفت. اور اگر حلم نہ ہو، تو پھر غصے کی تباہ کاریاں ہماری زندگی کو برباد کر کے چھوڑیں گی. اور آج کل معاشرے میں آئے دن بات بات پہ میاں بیوی کے درمیان طلاق تک جو بات جاتی ہے، کتنے واقعات آتے ہیں. کیا بیوی کو طلاق دے دیا؟ کیوں طلاق دے دیا؟ اس نے کچھ کہا، غصہ آ گیا، طلاق کہہ دیا میں نے. غصے کی تباہ کاریاں بہت ہیں، اپنے پیروں پہ کلہاڑی ماریں گے ہم. اس لیے شریعت کہتی ہے غصہ آنا یہ بری بات نہیں. غصہ جس کو نہ آئے، امام شافعی تو کہتے ہیں جس کو غصہ نہ آئے وہ گدھا ہے. غصہ آنا بری بات نہیں، وہ انسان ہونے کی پہچان ہے. لیکن غصہ جب آئے تو اسے کنٹرول کرو، غصے کا اظہار مت کرو، غصے کو پینے کا ہنر جانو. اللہ نے کہا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. اللہ کے بندے کیا ہیں؟ اللہ کے محبوب بندوں کی صفات کیا ہیں؟ الکاظمین الغیظ، یہ غصے کو پینے والے، والعافین عن الناس، غصے کو پی کر لوگوں کو معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے. واللہ یحب المحسنین، اور ایسے احسان کرنے والے بندوں کو اللہ بہت پسند کرتا ہے. اور کتنی بڑی بشارتیں سنائی گئیں. اگر آپ حلم والے ہوتے ہیں اور اپنے غصے کو خود پہ غالب آنے نہیں دے، بلکہ غصے پہ آپ غالب آتے ہیں، غصے پہ آپ غالب آتے ہیں، غصے کو آپ کنٹرول کرتے ہیں، غصہ آپ کو کنٹرول نہیں کرتا، ایسے بندے کے لیے کتنی بڑی بشارتیں ہیں. ابو داؤد کی حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں من کظم غیظا وهو قادر على ان ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامه حتى يخيره من الحور العين ما شاء. پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص دنیا میں غصے کو پیتا ہے، حالانکہ اس کے پاس وہ کیپیسٹی ہے، طاقت ہے کہ غصے کو ظاہر بھی کر سکتا ہے، وہ مار بھی سکتا ہے، وہ گالی بھی دے سکتا ہے، وہ بدلہ بھی لے سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کے پاس طاقت ہے، لیکن پھر بھی طاقت رکھتے ہوئے بھی وہ غصے کو ظاہر نہیں کرتا، اپنے غصے کو پیتا ہے. اللہ ایسے بندے کو حشر کی عدالت میں اتنے بڑے انعام سے نوازے گا، پوری مخلوق کے سامنے اس کو اللہ بلائے گا. آدم علیہ السلام سے قیامت تک آئے ہوئے انسان ہوں گے، ان کے سامنے اللہ اس بندے کو بلائے گا انعام دینے کے لیے. کسی معمولی سی کالج میں، یونیورسٹی میں ہمیں ایک چھوٹا سا انعام دینے کے لیے اسٹیج پہ بلایا جاتا ہے، وہ لمحہ ہمارے لیے زندگی کا یادگار لمحہ بن جاتا ہے. یہ روز حشر قیامت کے دن کا اسٹیج ہوگا، جب ساری مخلوق آدم علیہ السلام سے قیامت تک آئے ہوئے انسان ہوں گے اور ان کے سامنے بلایا جائے. کتنا بڑا اعزاز ہے یہ، اور کس کو ملے گا یہ؟ دنیا میں جو لوگ
حلیم الطبع تھے، غصے کو پینے والے تھے، غصے کو کچلنے والے تھے، ان کو ساری مخلوق کے سامنے بلایا جائے گا اور انعام کیا دیا جائے گا؟ حتى يخيره من الحور العين ما شاء، انعام یہ دیا جائے گا، اے میرے بندے دیکھ یہ میری بنائی ہوئی پیدا کردہ روحیں حوریں ہیں، حور لے جا ان میں سے جو چاہے جتنی چاہے لے لے۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنا بڑا اعزاز ہے اور کتنا بڑا انعام ہے، کس کو ملتا ہے؟ جو حلیم التبع ہوتے ہیں، جو مغلوب الغضب نہیں ہوتے۔ تو اسے اگر ہماری زندگی حلم سے خالی ہو جائے نا، ہم مغلوب الغضب ہو جائیں گے اور غصہ ہمیں تباہ کر کے چھوڑے گا۔ اور اگر حلم اگر نہیں ہے ہماری زندگی میں، تو پھر جو منفی صفات ہماری زندگی میں آتی ہیں اس میں سے انتقامی مزاج، بدلہ لینے کا مزاج، انسان فطری طور پر انتقامی مزاج واقع ہوا، بدلہ لینا چاہتا ہے، کوئی ایک تھپڑ مارے تو جواب میں 100 تھپڑ مارنا چاہتا ہے انسان، یہ انسان کی کمزوری ہے۔ شریعت کیا کہتی ہے؟ شریعت کہتی ہے کہ معاف کرو، معاف کرو، معاف کرو۔ ٹھیک ہے، انتقام لینا ہے، جتنا سامنے والا زیادتی کیا اتنا لے سکتے ہو، یہ اور بات ہے، وہ بھی نہ لو تو اچھا ہے، وہ بھی نہ لو تو اچھا ہے، معاف کر دو، درگزر کر دو۔ اللہ نے کہا وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، جو صبر کر لے اور سامنے والے کو معاف کر دے، یہ بڑی عظیمت کی بات ہے۔ حلم اگر نہ ہونا ہمارے اندر، ہم معاف کرنا بھول جائیں گے، عفو درگزر کی صفت بھول جائیں گے اور انتقامی مزاج ہو جائیں گے اور ہمیشہ بدلہ لینے کی بات کریں گے، جبکہ شریعت کو یہ بدلہ لینے کا مزاج پسند نہیں ہے۔ شریعت بدلہ لینے کے مقابلے میں عفو درگزر کے مزاج کو پسند کرتی ہے۔ آج افسوس ہے ہمارے تصورات بدل گئے ہیں، ہماری سوچ بدل گئی ہے، ہماری فکر بدل گئی ہے، نتیجے میں آج ہم جہالت پہ فخر کرتے ہیں، جہالت پہ فخر کرتے ہیں۔ ہماری نوجوان نسل، انہیں فخر ہے غنڈہ گردی پہ، انہیں فخر ہے روڈیزم پہ، انہیں فخر ہے ظلم پہ۔ روڈیزم کر کے سمجھتا ہے کہ میں نے کوئی بڑا کمال کر دیا، غنڈہ بن کے سمجھتا ہے کہ میں نے کوئی بہت بڑا کمال کر دیا، کسی سے بدلہ لے کے، انتقام لے کے، ظلم کر کے سمجھتا ہے میں نے کوئی بڑا کمال کر دیا۔ یہ معاشرے کا کچرا ہیں یہ لوگ، یہ معاشرے کا کچرا ہیں لوگ، جو نعوذ باللہ معاشرے میں رہ کر جہالت کرتے ہیں اور جہالت پہ فخر کرتے ہیں، اور حلم جیسی، عفو درگزر جیسی عظیم صفات سے خود کو دور رکھتے ہیں۔ ضرورت ہے اپنی سوچ کو بدلنے کی، ضرورت ہے شرافت پیدا کرنے کی، ضرورت ہے مروت اور انسانیت کے اعلیٰ درجات پر فائز ہونے کی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں تو قرآن نے کہا انک لعلی خلق عظیم، اے پیغمبر انسانوں میں آپ کا امتیاز یہ ہے کہ جو کیریکٹر آپ کا ہے، جو اخلاق آپ کا ہے، وہ کیریکٹر، وہ اخلاق کسی اور کے پاس دیکھنے کو نہیں ملیں گے۔ اگر آج ہم اسی نبی کے امتی ہیں تو شریف بن کے شرافت پہ فخر کرنا چاہیے، انسان بن کے انسانیت پہ فخر کرنا چاہیے، مومن بن کے ایمان پہ فخر کرنا چاہیے۔ یہ غنڈہ گردی، یہ روڈیزم، یہ سب چیزیں، یہ نعوذ باللہ، یہ جہالت کی آخری حد ہے، جہالت کی انتہا ہے، جو ہرگز ہرگز لائق باعث فخر چیزیں نہیں ہیں۔ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، خصوصاً ہماری نوجوان نسل کو اللہ تبارک و تعالی یہ سب حقائق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اخلاق حسنہ کے زیور سے آراستہ فرمائے، اخلاق رذیلہ، اخلاق سیئہ، برے اخلاق سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.